ریاست کا نام تو لے رہا ہے، یہ اللہ لوگوں کی کمی بھی نکال چکے لیکن ریاست کا نام تو لے رہا ہے۔ یہ پہلا وزیر اعظم ہے، یہ پہلا وزیر اعظم ہے جو مدینہ کی ریاست کا نام لے رہا ہے۔ اے اللہ کمی بھی نکال چکے، اب شلوار بھی اتر جائے لوگوں کے تب بھی مدینہ کا نام تو لے رہا ہے، تب تو مدینہ کا نام تو لے رہا ہے۔ اور تجھے شرم آنی چاہیے، تجھے شرم آنی چاہیے، تجھے شرم آنی چاہیے کہ عمران خان جیسے فتور کے مقابلے میں تو نے فضل الرحمان کو مستقبل کر لیا، محمد کے سامنے کیسے جاؤ گے؟ تو کیسے جاؤ گے؟ تیری شان لوگوں کے شلوار اتر چکے، لوگ ننگے ہو چکے، پھر مدینہ کا نام تو لے رہا ہے، مدینہ کا نام تو لے رہا ہے، لوگ ننگے ہو چکے لیکن پھر بھی مدینہ کا نام تو لے رہا ہے۔ کاروبار بند ہو چکا پھر بھی مدینہ اسلام کا نام تو لے رہا ہے۔ اب آپ سن لو، اب سنو ہمارے بلوچی میں، یہ پٹھان تو نہیں مانے گا نہ مانے، اس سے مجھے سچ میں ہمارے بلوچوں میں کہاوت مشہور ہے، کوئی ایک خاتون کی عزت کو لوٹ رہا ہے، اس کے کپڑے بھی اتار کے ہیں، عزت لوٹ رہا ہے، بدکاری کی حالت میں کہہ رہا ہے مجھے آپ سے بہت پیار ہے لیکن نماز پڑھا کرو، روزہ رکھا کرو، حج کیا کرو۔ سمجھ میں نہیں آیا آپ کو؟ سمجھ میں نہیں آیا؟ خاتون کے کپڑے اتار چکے، عزت عزت بھی لوٹ چکا ہے لیکن کہتے ہیں نماز پڑھا کرو، دین کا اہتمام۔ وہ کتے کا بچہ تو ہی دین کر رہا جو اس طرح اس خاتون کی عزت کو لوٹ رہا ہے، تو ہمارے کو چڑھ کر کے روٹی ہم نے چھینا، لباس ہمارا اتارا، ملک کو تو نے تباہ کر دیا، غیرت کو دعوت پہ لگا دیا، شرم کو دعوت پہ لگا دیا، قتل و غارت کی بازار پوری دنیا کے اندر رسوا ہو چکے، پھر بھی کہتے صبر کرو، مجھے تم سے پیار ہے، ریاست مدینہ کو تو قائم رہنے دو، ریاست سے تو نے ہمارے لیے چھوڑا کیا؟ مجھے شرم آنی چاہیے۔ بے حیا باش ہر چیز افواہی بکن۔